जिस औरत के पिस्तान पर तिल हो तो समझ जाओ वो औरत राज की बात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हमारी आज की वीडियो एक बहुत ही मालूमाती वीडियो साबित होने वाली है कि जिसमें आपको बताया जाएगा कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया तो उसकी शख्सियत के हवाले से उसके जिस्म के हिस्सों के अंदर राज छुपाए। बहुत से लोग इसके बारे में इल्म ना होने की वजह से अपनी शख्सियत के बारे में ना जान सकते हैं, लेकिन जो लोग इस बात की दिलचस्पी रखते हैं और अपने जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा के मुतालिक मालूमात हासिल कर लेते हैं तो उनको अपनी शख्सियत में मौजूद मनफी व मस्बत खसूसियात दोनों जाहिर होती हैं। हर इंसान जैसे जैसे उम्र की मंजिल तय करता है तो उसमें बहुत सी तब्दीलियां रोनुमा होने लगती हैं। उसकी शख्सियत में भी बहुत सी तब्दीलियां होने लगती हैं जिसको वो लाइल्मी की वजह से नजरअंदाज कर देता है। माहिरीन के मुताबिक इंसानी जिस्म पर मौजूद खाल या तिल इंसान की शख्सियत के मुतालिक मुख्तलिफ बुर्ज के मुताबिक बताते हैं। तो आज की इस वीडियो में भी हम आपको इंसानी जिस्म पर मौजूद तिल और औरत के पिस्तान पर तिल के बारे में बताते हैं कि जिनके जिस्म पर मुख्तलिफ जगहों पर तिल होते हैं वो किन किन शख्सियात के मालिक होते हैं। तो इसके लिए गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नाजरीन, तिल शनासी ये दीगर पुर इसरार अलूम की तरह एक मिलोसोफी तिल से मुतल्लिक इल्म की शाख है। इसकी बुनियाद ये है कि इंसान के बदन पर जो खाल या तिल होते हैं उन्हें भी छोटे या बड़े पैमाने पर पढ़ा जा सकता है और उनकी मदद से किसी शख्स के किरदार और शख्सियत के बारे में चंद नुमायां बातें मालूम की जा सकती हैं। मिलोसोफी के माहिरीन तो यहाँ तक कहते हैं कि इस इल्म की बदौलत हम लोगों के मुस्तकबिल के हवाले से कुछ अहवाल भी जान सकते हैं। उसमें देखा जाता है कि ये खाल या तिल इंसानी जिस्म के किस हिस्से पर मौजूद हैं और फिर इसके मुताबिक तिल की तशरीह की जाती है। इसके लिए चंद बातों का जानना जरूरी है। वो तिल जो हल्का, गोल या दायरे जैसे होते हैं वो आदमी की खूबियों और सिफात के हामिल होते हैं। ये इंसान की अच्छी सिफात को जाहिर करते हैं। अगर ये तिल मुस्ततील यानी लंबूतरे हों तो उनसे पता चलता है कि हामिल के पास अच्छी खासी दौलत या मुस्तकबिल में आ सकती है। ऐसे तिल जो रंग में हल्के हों उन्हें खुशनसीबी की अलामत तस्वर किया जाता है। अगर तिल का रंग सियाह हो तो उससे पता चलता है कि किसी भी कामयाबी का सामना करना पड़ेगा। जिस्म का हर हिस्सा इल्मे नजूम में एक बुर्ज से मुतल्लिक है। कहते हैं कि जिस्म के जिस हिस्से पर तिल हो उसके बुर्ज के जरिए हुक्म लगाना चाहिए क्योंकि उसका निशान वहां मौजूद है और वो अपनी अहमियत का इजहार खुद कर रहा है। आपने कभी इस बात को अहमियत ही नहीं दी कि आपके जिस्म पर मौजूद तिल आपकी शख्सियत के बारे में क्या कहते हैं। अक्सर लोग इन तिलों को ऐब तस्वर करते हैं और इन्हें छुपाने की कोशिश करते हैं, मगर क्या आपको मालूम है कि जिस्म पर मौजूद तिल आपकी शख्सियत के बारे में बहुत सी अहम बातों की निशानदही करते हैं। तो आइए आपकी मालूमात में इजाफा करते हुए आपको जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर मौजूद तिल के बारे में आगाह करते हैं। थोड़ी या चिन पर तिल। जिन अफराद की थोड़ी पर तिल होता है वो मतवाजन जिंदगी गुजारते हैं और काफी हद तक पुरकशिश और जाजिब शख्सियत के मालिक होते हैं। माथे पर दाएं जानिब तिल। ऐसे अफराद एक मखसूस सोच पर यकीन रखते हुए जिंदगी गुजारते हैं। वो कामयाब होने के साथ बहुत ज्यादा दौलत भी हासिल करना चाहते हैं। दाएं रुखसार पर तिल। अगर आपके दाएं रुखसार पर तिल है तो आप हसास तबीयत के मालिक होने के साथ शायराना मिजाज भी रखते हैं। बाएं रुखसार पर तिल। जिन अफराद के बाएं रुखसार पर तिल होता है वो अपनी जात में मगन रहते हैं, घर में रहना पसंद करते हैं। इससे परेशान होने की बात नहीं है। कई अदाकार भी इसी तरह की शख्सियत के मालिक हैं। सीने पर तिल।
اگر آپ کے سینے پر تل موجود ہے تو آپ کسی حد تک سست تصور کیے جاتے ہیں، کھانے کے شوقین ہوتے ہیں، آپ پرتعیش طرز زندگی پسند کرتے ہیں۔ ناک پر تل، اگر آپ کی ناک پر تل موجود ہے تو آپ جلد غصے میں آ جاتے ہیں اور بہت جارحانہ رویہ اختیار کرتے ہیں، دوسروں کے ساتھ فلرٹ کرتے ہیں۔ ہتھیلی پر تل، جن لوگوں کی ہتھیلی پر تل ہو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ امیر ہوتے ہیں۔ اگر آپ کی ہتھیلی پر تل موجود ہے تو آپ مستقبل میں امیر ہو جائیں گے۔ پاؤں پر تل، اگر آپ کے کسی ایک پاؤں میں تل موجود ہے تو ایسے لوگوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ مہم جو ہوتے ہیں اور ہر وقت کسی بھی جگہ جانے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ کندھے پر تل، آپ حقیقت میں جلد رد عمل ظاہر کرنے والے، سمجھدار اور ہر طرح کے حالات کو ہینڈل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اگر آپ کے دونوں کندھوں پر کسی بھی جانب تل موجود ہے، آپ کا شمار ان لوگوں میں ہوتا ہے جن پر لوگ بھروسہ کرتے ہیں اور ایسے لوگ کبھی بھی بورنگ نہیں ہوتے۔ آنکھوں میں تل، اگر آپ کی دائیں آنکھ کی آئی بال میں تل موجود ہے تو آپ اپنی زندگی میں بہت دولت حاصل کریں گے، اور اگر آپ کی بائیں آنکھ میں تل ہے تو ایسے لوگوں کے لیے خیال کیا جاتا ہے وہ مغرور ہوتے ہیں۔ آئی برو کے نیچے تل، اگر آپ کی آئی برو کے نیچے تل ہے تو آپ تخلیقی صلاحیتوں کے مالک ہیں، آپ نئے آئیڈیاز اور نئی چیزیں بنانے میں مہارت رکھتے ہیں، آپ فنکارانہ شخصیت رکھتے ہیں۔ کان پر تل، جن افراد کے کان پر تل ہوتا ہے وہ بھروسہ اور اعتماد کے قابل سمجھے جاتے ہیں، اور ایسے لوگ بہت محبت کرنے والے ہوتے ہیں اور فیملی ان کے لیے سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ گردن پر تل، اگر آپ کی گردن پر تل موجود ہے تو آپ اچھی شخصیت کے مالک ہیں اور دوسرے لوگ بھی آپ کو پسند کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ بازوؤں پر تل، ایسے افراد جن کے بازوؤں پر تل ہوتا ہے ان میں صحیح فیصلہ کرنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے، ان میں جھجک نہیں ہوتی، جارحانہ اور فیصلہ کن رویہ رکھنا ان کی نیچر میں شامل ہوتا ہے۔ انگلی پر تل، آپ کی کسی بھی انگلی پر تل موجود ہو تو ایسے لوگوں کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ جنگجو ہوتے ہیں، ان کی زندگی میں بہت زیادہ رکاوٹیں آتی ہیں مگر یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ انہیں کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے۔ ہتھیلی پر تل، ہتھیلی پر تل کا ہونا خوش قسمتی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، اب آپ کو عورت کے جسم پر موجود تل کے بارے میں بتاتے ہیں، کیونکہ جسم پر موجود خال یا تل دونوں مرد اور عورت کی شخصیت کے منفی اور مثبت کردار ظاہر کرتے ہیں، تو عورت کے جسم پر موجود تل اس کی شخصیت اور کردار کو کس طرح واضح کرتے ہیں یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں۔ جس عورت کی گردن پر تل ہو وہ امیر اور خوش قسمت ہوتی ہے، جس عورت کے اوپر والے ہونٹ پر تل ہو وہ عورت خوبصورت اور دلکش ہوتی ہے، جس عورت کے ماتھے پر تل ہو وہ خوش نصیب ہوتی ہے، جس عورت کے ہاتھ پر تل ہو نیک ہوتی ہے، جس عورت کے پاؤں پر تل ہو وہ سمجھدار ہوتی ہے، جس عورت کے دائیں کان پر تل ہو اچھالا ہوتی ہے، جس عورت کے بائیں گال پر تل ہو وہ ذہین ہوتی ہے، جس عورت کے ہونٹ پر تل ہو وہ محبت کرنے والی ہوتی ہے، اور آج کے موضوع کی عورت میں موجود سب سے اہم کیفیت کہ جس عورت کی چھاتی یعنی پستانوں پر تل ہو وہ عورت ہم بستری کی بہت زیادہ شوقین ہوتی ہے، اور جس عورت کے پاؤں پر تل ہو وہ عورت سیر و تفریح کی بھی شوقین ہوتی ہے۔ انگلیوں سے عورت کی پہچان، جس عورت کی چھوٹی انگلی زیادہ لمبی ہوتی ہے وہ عورت وفادار ہوتی ہے، جس عورت کا انگوٹھا چھوٹی انگلی کے برابر ہوتا ہے وہ عورت مطلبی ہوتی ہے، جس عورت کے بیچ والی انگلی شہادت کی انگلی کے برابر ہوتی ہے وہ عورت دھوکے باز ہوتی ہے، جس عورت کی انگلیاں لمبی ہوں وہ عورت بہت تیز دماغ کی ہوتی ہے، جس عورت کی انگلیاں موٹی ہوں وہ عورت بہت معصوم ہوتی ہے، جس عورت کی انگلیاں پتلی ہوں وہ عورت بہت چالاک ہوتی ہے۔ یہ تھی ناظرین ہماری آج کی ویڈیو کہ جس میں آپ کو جسم پر موجود خال یا تل کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ان کی موجودگی انسان کی شخصیت پر برج کے مطابق کیا اثرات ڈالتی ہے، اور جسم کے مختلف حصوں پر تل انسان کے بارے میں کیا وضاحت کرتے ہیں، اور انسان کے ہاتھ کی انگلیوں سے اس کی شخصیت کیسے پہچانی جا سکتی ہے۔
امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا تاکہ مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔